बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम जिस टॉपिक के बारे में बात करेंगे वो है प्लेजरिज्म। प्लेजरिज्म को असेस करने के लिए डिफरेंट टूल या सॉफ्टवेयर यूज़ किए जाते हैं। उनमें जो सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट है वो है टर्निटिन। टर्निटिन के साथ साथ अथेंटिकेट, उरकुंड और प्लेजरिज्मा भी यूज़ किए जाते हैं। हायर एजुकेशन कमीशन पाकिस्तान और पाकिस्तान की जो ज़्यादातर यूनिवर्सिटीज़ हैं वो टर्निटिन को प्रेफर करती हैं। तो इस वीडियो में हम ये सीखेंगे कि एज ए सुपरवाइज़र और इंस्ट्रक्टर आपने क्लास को कैसे जनरेट करना है, असाइनमेंट कैसे आपने ऐड करनी है और स्टूडेंट कैसे इसमें इनरोल हो सकते हैं। इसके साथ साथ हम ये बताएंगे कि सेटिंग आपने कैसे करनी है ताकि फ्यूचर में आप कॉम्प्लिकेशन से बच सकें। तो चलें वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आपने सर्च करना है टर्निटिन गूगल के थ्रू, और जो पहला लिंक होगा टर्निटिन का उसको आपने क्लिक करना है और लॉगिन हो जाना है जो आपको यूनिवर्सिटी ने प्रोवाइड किया होगा, यूज़र नेम एंड पासवर्ड। लॉगिन करने के बाद आपके पास डैशबोर्ड आएगा जिसमें सबसे पहले आपने क्लास जो है वो जनरेट करनी है। क्लास ऐड करने के लिए सबसे पहले वो आपसे पूछेंगे जी क्लास टाइप, उसमें स्टैंडर्ड को आप सेलेक्ट करें। उसके बाद आप क्लास नेम आप वहाँ पे एंटर करेंगे, उसमें जो भी आपकी क्लास होगी वो आप एंटर कर सकते हैं। इनरोलमेंट की इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, इट्स काइंड ऑफ पासवर्ड जो आप स्टूडेंट को दोगे, तो ये जो है वो आपको याद होना चाहिए, इसको आप कहीं पे नोट डाउन कर लें। इसके बाद फिर सब्जेक्ट एरिया है, इसमें आप अपनी फील्ड ऑफ चॉइस जो है वो एंटर कर सकते हैं और लेवल कौन सा है, ग्रेजुएट है, पोस्ट ग्रेजुएट है, वो भी आप अपनी कन्वीनियंस के अकॉर्डिंगली सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद क्लास ड्यूरेशन कि कब से कब तक क्लास का ड्यूरेशन है, तो जो भी ड्यूरेशन होगा वो आप सेलेक्ट करें। अब ये देखें आपके पास क्लास आईडी और जो इनरोलमेंट की है वो आपकी क्रिएट हो गई है, इसको आपने कहीं पे सेव कर लेना है। ये क्यों इम्पोर्टेंट है, क्योंकि जो क्लास आईडी है या इनरोलमेंट की है दोनों ये स्टूडेंट को ऐड करने के लिए हेल्पफुल होंगे। ठीक है, तो इसको आपने सेव करना है। सेव करने के बाद आपने असाइनमेंट को ऐड करना है। तो एमफिल आप क्लास में जाओगे, इसको क्लिक करने के बाद आपने क्लिक करना है ऐड असाइनमेंट। इसमें सबसे पहले आप असाइनमेंट टाइटल मेंशन करेंगे। असाइनमेंट टाइटल एंटर करने के बाद आप उसमें स्टार्ट डेट एंड डेट वगैरह भी आपने एंटर करनी है, और जब ये सारी चीज़ें आप एंटर कर लेंगे टाइम वगैरह, तो उसके बाद नेक्स्ट हम ऑप्शनल सेटिंग में जाएंगे। ये जो ऑप्शनल सेटिंग है ये बड़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें दो तीन चीज़ें हैं वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। उसमें है एक रिपोजिटरी नॉन रिपोजिटरी फैक्टर, वो मैं आपको इसके बाद बताता हूँ। सबसे पहले अगर आप कोई इंस्ट्रक्शन देना चाह रहे हैं पार्टिकुलर असाइनमेंट के बारे में, वर्ड काउंट कितना होना चाहिए, रेफरेंस कितने होने चाहिए या कुछ भी, तो वो आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। उसके बाद फिर वो आपसे पूछ रहे हैं कि जी ड्यू डेट के बाद सबमिट आप कर सकते हैं नहीं कर सकते, तो इट्स अप टू यू। रिपोर्ट कब जनरेट होनी चाहिए तो ये सारी सेटिंग आप अच्छे से देख लें और इसके अकॉर्डिंगली ही आपने जो अपनी सेटिंग है वो आपने सेलेक्ट करनी है। अब नीचे जाएंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन है सबमिट पेपर्स टू, इसमें डिफरेंट ऑप्शंस हैं,
نو ریپوزیٹری، اسٹوڈنٹ ریپوزیٹری، تو اس میں یہ والا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ آپ نے نو ریپوزیٹری سلیکٹ کرنا ہے، کیونکہ اگر آپ نے ریپوزیٹری سلیکٹ کیا تو یہ ہائر ایجوکیشن کمیشن کے پاس سبمٹ ہو جائے گا. تو یہ اس چیز سے آپ نے اوائڈ کرنا ہے تاکہ آپ کمپلیکیشن سے بچ سکیں. اب آپ کی جو اسائنمنٹ ہے وہ جنریٹ ہو گئی ہے. اب ایز اے اسٹوڈنٹ آپ نے لاگ ان کرنا ہے تاکہ آپ اسائنمنٹ کو سبمٹ کر سکو. تو اس کے لیے کیا چاہیے، ہمارے پاس دو چیزیں ہیں، انرولمنٹ کی اور کلاس آئی ڈی جو ہم نے سیو کی ہوئی ہیں. آپ نے اسٹوڈنٹ کو یہ کلاس آئی ڈی اور انرولمنٹ کی پرووائڈ کرنی ہے. اس کے ذریعے جو ہے وہ ٹرنیٹین تک ایکسیس حاصل کر سکتے ہیں. تو جب آپ لاگ ان پیج پہ جائیں گے تو آپ کے پاس تین آپشنز ہیں. نیو یوزر کو جب آپ کلک کریں گے تو ایک ہے اس میں اسٹوڈنٹ، انسٹرکٹر اور ٹیچر. تو آپ نے اسٹوڈنٹ کو کلک کرنا ہے اور اسٹوڈنٹ کو کلک کرنے کے بعد کلاس آئی ڈی جو ہم نے سیو کی ہوئی ہے وہ آپ یہاں پہ انسرٹ کریں گے. اس کے بعد انرولمنٹ کی جو ہم نے سیو کی تھی وہ یہاں پہ انرولمنٹ کی انٹر کریں گے. اس کے بعد آپ جو اسٹوڈنٹ کا نام ہوگا وہ آپ یہاں پہ انٹر کر سکتے ہیں. یہ بیسکلی ڈیمو ویڈیو ہے اس لیے میں نے اپنا نام خود بھی انٹر کیا ہے تاکہ آپ لوگوں کو میں بتا سکوں کہ کس طریقے سے اسٹوڈنٹ جو ہے وہ ٹرنیٹین اکاؤنٹ تک ایکسیس کر سکتے ہیں. اس کے بعد جو اسٹوڈنٹ اپنا ای میل ایڈریس ہے وہ انٹر کرے گا اور اس کو کنفرم کرے گا اور اس کے بعد پاسورڈ جو ہے وہ انٹر کر کے اس کو کنفرم کرے گا. اس کے بعد وہ ایک کویشچن پوچھتے ہیں، کوئی سا بھی آپ سلیکٹ کر کے اس کا آنسر دے سکتے ہیں. یہ کویشچن جو ہے وہ سیکرٹ ہونا چاہیے، آپ نے کسی کے شیئر نہیں کرنا ہے. اگر آپ پاسورڈ بھول جاتے ہیں تو اس کو ریٹریو کرنے کے لیے یہ جو سیکرٹ کویشچن ہے یہ بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے. اس کے بعد آپ کلک کریں گے تو تھوڑی سی ویریفیکیشن کے بعد آپ کا اکاؤنٹ جو ہے وہ جنریٹ ہو جائے گا. لیکن جی آپ کا اب جو اکاؤنٹ ہے وہ جنریٹ ہو گیا. اب آپ اپنے اکاؤنٹ تک ایکسیس جو ہے وہ کر سکتے ہیں. اب ایز اے اسٹوڈنٹ جو ہے وہ ہم نے لاگ ان کی ہے اور ہمارے سامنے کلاس انسٹرکٹر نیم جو ہے اپیئر ہو گیا. جب اسٹوڈنٹ لاگ ان ہوگا تو کلاس کو جب وہ کلک کرے گا تو جتنی بھی اسائنمنٹ ڈیو ہوں گی وہ وہاں پہ ویزیبل ہوں گی. وہ سبمٹ کو کلک کرے گا تو اپنی اسائنمنٹ وہاں پہ سبمٹ کر سکتا ہے. سب سے پہلے اس نے اپنا جو سبمیشن ٹائٹل ہے وہ انٹر کرنا ہے. وہاں پہ ٹائٹل انٹر کرنے کے بعد اس نے جو فائل ہے وہ اپلوڈ کرنی ہے، جو اسائنمنٹ کی فائل ہوگی. تو نارملی جو ایکسیپٹیبل فارمیٹ ہے وہ مائکروسافٹ ورڈ یا پی ڈی ایف جو ہے نارملی ٹرنیٹین اس کو ایکسیپٹ کرتا ہے. اگر ورڈ کو ایکسیپٹ نہیں کر رہا تو بہتر ہے کہ آپ اس کو پی ڈی ایف میں کنورٹ کر لیں. اس کے بعد آپ نے اس کو اپلوڈ کرنا ہے. اپلوڈ کرنے کے بعد آپ اس کو کنفرم کریں گے. کنفرم کرنے کے بعد اس کا پروسیس ہوگا. پروسیس جب یہ کمپلیٹ ہوگا ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کے نیٹ کے کنیکشن کے اوپر. تو آپ کے سامنے سملیرٹی انڈیکس جو ہے وہ اپیئر ہو جائے گا کہ کتنے پرسنٹ جو آپ کا پیپر ہے یا آپ کی اسائنمنٹ ہے اس میں پلیجرزم ہے. ہر ایجوکیشن کمیشن جو ہے وہ اپ ٹو 19% ایکسیپٹ کرتا ہے اور سنگل سو جو ہے وہ مور دین 4% نہیں ہونا چاہیے. یعنی دو کنڈیشنز ہیں. اچھا اب یہ ہمارے پاس 40% جو ہے وہ سملیرٹی انڈیکس جو ہے اس پیپر میں آیا ہے. آپ اس کو کلک کریں گے تو ہمارے سامنے جو رپورٹ ہوگی ٹرنیٹین کی وہ اپیئر ہو جائے گی. اس میں کیونکہ ہم نے بیبلیوگرافی کو ایڈ کیا ہوا تھا سیٹنگ میں تو اس کو ہم ایکسکلوڈ کریں گے تو ہمارا جو ویلیو ہے 40% سے 16% تک ہو گئی ہے. جتنا بھی یہ جو ہائی لائٹڈ ایریا ہے یہ ہے کہ آپ نے اس کو کہیں سے کاپی کی ہے. اس کی آپ جو ہے وہ ایک سیو کر سکتے ہیں، ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. جو ایرو ڈاؤن ہے اس کو آپ کلک کریں گے تو اس میں 3 آپشنز آتے ہیں.
تو جو فرسٹ ہے کرنٹ ویو اس کو آپ کلک کریں گے تو آپ کی یہ رپورٹ جو ہے وہ سیو بھی ہو جائے گی. سو اٹس آل اباؤٹ ٹرنیٹن. تھینک یو سو مچ.